अस्सलाम अलैकुम। लो जी, नया पंडोरा बॉक्स भी आज खुल गया है और मासी फिरदौस आशिक अमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसके बाद फयाजुल हसन चौहान ने भी गुफ्तगू की है और उन्होंने बड़ी हैरान कुन इंकशाफात किए हैं। और ये उनके अपने पार्टी के बंदे हैं जो वो कहते हैं ना, घर का भेदी लंका ढाए, ये घर के भेदी हैं। इन्होंने जनाब क्या किया है, मासी फिरदौस आशिक अमान ने कहा है कि ये इमरान ख़ान को टॉप ट्रेंड में रहने का बड़ा शौक़ था कि हर वक्त मैं जी टॉप ट्रेंड में चल रहा हूँ, ट्विटर पे, मैं सोशल मीडिया पे, इसको बड़ा शौक़ था। इस हवाले से इन्होंने हज़ारों बंदे भर्ती किए हुए थे, हज़ारों, जिनको एक आदमी को 40,000 रुपये तक तनख्वाह दी जाती थी, महीने की 40,000 रुपये का। और उसका काम क्या था कि आपने बस ये ट्रेंड चलाना है और इमरान ख़ान को हीरो बना के पेश करना है और उसको कहना है कि आप टॉप ट्रेंड में आ रहे हैं जी, सबसे मशहूर आप हैं। और यही इसके बंदे थे। वो कह रहे हैं जी टोटल जो जितना सोशल मीडिया था ना, 86% लोगों ने इमरान ख़ान को ये ज्वाइन कर लिया। ज़ाहिर है वो पैसे दे रहे थे ना, पैसों के लिए। और कौन सी पर्सनैलिटी है, बस वो छोड़ें उसको, वो पैसों के लिए तो वो उन्होंने दिए। और फयाजुल हसन चौहान ने कहा जी कि ये सोशल मीडिया में हमारे पाकिस्तान के जो मुखालिफ लोग थे, जैसे मुसाद है, रा है, एजेंसियां हैं, ये भी शामिल हो गई थी और ये शामिल हुई और इन्होंने भी जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, आर्मी के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाना शुरू कर दी। और जिसका अल्टीमेट हाल जो है वो निकला है 9 मई का वाक़या। ये उन्होंने आज बहुत बड़ी ख़बरें हमें बताई हैं कि जनाब, और साथ से मुतालबा किया है कि अब इसके ऊपर कार्रवाई भी हो। 870 मिलियन रुपए, 870 मिलियन रुपए, ये कितने अरबों रुपए बन जाते हैं, अरबों रुपए। मिलियन 10 लाख होता है, 870 मिलियन रुपए, ठीक है। इसका मैंने भी हिसाब नहीं लगाया, ये अरबों खरबों में। सिर्फ KPK में सालाना बजट में मुख्तस किया गया था जो सोशल मीडिया के इन बच्चों को दिया गया है, ठीक है। ये इतनी बड़ी ये ख़बर आज उन्होंने नशर की है ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे कि इसकी, और उन्होंने साथ मुतालबा किया है कि अब इसका जनाब वो देखा जाए और जो जो इसमें है उनको मुलव्वस है उनको किया जाए। उनके सोशल मीडिया के जो ये उनके जलसे, जो ये इनके वीडियोज़ हैं यूट्यूब चैनल के वाले, इनको बंद किया जाए और इनकी तहकीकात की जाए। अच्छी बात है, इनकी तहकीकात की जाए। वो तो इमरान ख़ान को तो सर जी आप पता ही नहीं, यकीन करो, वो इतना लालची इंसान है कि वो हाथ मिलाता है ना, वो मिलाता ही उससे है जो पहले उसको कहे मैंने इतना चंदा देना है, मिलता ही उसको है, मिलता ही उसको है। अल्लाह रहम करे हमारे मुल्क पे, अल्लाह रहम करे। उसके बाद जनाब अगली जो ख़बर है वो ये है कि वो कह रहे हैं जनाब के नवाज़ जैसा सलूक हमारा किया जाए। वो मैंने बता दिया उनको कि नवाज़ के साथ क्या ये सलूक करते रहें, ज़ालमाना सलूक करते रहें। और इमरान तो अभी TV भी देख रहा है, सारा कुछ हो रहा है। अच्छा, आज सुबह एक वो उनके वकील हैं इमरान के, नए नए वकील भी मुतारफ़ हो गए हैं ना, जो चाहे उनमें कोई काबिलियत है या नहीं है, जैसे ये शेर अफजल मरवत है और ये पंजोता समझौता है, ये सारे, ठीक है। तो अज़हर सदीक तो इनका भाग गया है, वो वहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाने के लिए बाहर है वो, ठीक है। वो तो ये सारे इस तरह के वकील थे। कोई ट्रस्ट वाला सियासतदान भी इमरान के साथ नहीं था। वकील कौन से साथ होंगे, वकील कौन से वो होते हैं जब तक उनको ट्रक मिलते रहते हैं। तो ये खोसा साहब उनके साथ खड़े हैं, जब ट्रक की ब्रेक लगेगी या ट्रक में तेल ख़त्म होगा तो कहेंगे जी अस्सलाम वालेकुम, हम जा रहे हैं। वो पंजोता कहता है जी जिस अदालत में इमरान का ट्रायल हो रहा है जेल के अंदर, कोट लखपत में, इसमें अडयाला में, उसका कमरा छोटा है। ओ भाई, जज को इतराज़ नहीं है जिसका ये कमरा है जज का, तो तुझे इतराज़ है कि किया जाए। अव्वल तो सर जी ये बड़ी सहूलतें ले रहे हैं ना। अब इमरान को एक आर्डर कर दिया गया है कि इमरान जब भी अपने वकीलों से मिलना चाहे उसके कोई रुकावट ना हो, रोज़ाना मिले, रोज़ाना की बुनियाद पे, ठीक है। आप देखें बाकी कैदियों को रोज़ाना वकील मिल सकता है।
اس کے والدین مل سکتے ہیں، پنکی پیرنی بھی روزانہ مل رہی ہے، اور یہ وکیل بھی روزانہ مل رہے ہیں، اور روزانہ وہاں سے شوشے لیتے ہیں میڈیا پہ آ کے جناب، وہ ان کے ترجمان بنے ہوئے ہیں۔ یہ وکیل نہیں ہیں، میں تو ان کو وکیل، یہ پنجوتا، یہ گوہر اور یہ مروت، یہ پی ٹی آئی، شعیب شاہین، یہ پی ٹی آئی کے ممبر ہیں، پی ٹی آئی کے ترجمان بن کے آئے تھے، قانونی مشوروں کے لیے نہیں آئے ہوتے، ان کے ترجمان بن کے، کیونکہ اب باقی لوگ تو ان کو چھوڑ گئے ہیں، اس لیے وہ آئے ہوتے ہیں۔ تو یہ وکیل نہیں ہے، ان کے ساتھ اگر کوئی زیادتی کل کو ہو جائے تو یہ وکیل نہیں ہے کہ یہ کل کو کہیں جی یہ سیدھا وکیل ہے۔ یہ وکیل وہ ہوتا ہے جو وکالت عدالت تک رہے، جو عدالت تک رہے، وہ وکیل ہوتا ہے۔ تو یہ عدالت سے باہر نکل کے عمران خان کا وہ دفاع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی جناب افغان مہاجرین کے دن جو قریب آ گئے ہیں، یہ کتنے دن رہ گئے ہیں جی ان کے، 31 تاریخ تک، تو ان میں بے چینی آ گئی ہے بڑی، اور حکومت نے ابھی تک واضح اعلان نہیں کیا۔ آج سینیٹر تارڑ صاحب نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے، اور یہ سارے وہ کر رہے ہیں۔ پہلے سید مشاہد حسین نے بھی بات کی تھی کہ جناب ان کی کوئی کیٹیگری بنائیں، یہ کوئی فساد نیا نہ کھڑا کر دیں، جائیں۔ کوئی بھی ان کی حمایت نہیں کر رہا، میں بھی ان کی حمایت نہیں کر رہا، لیکن وہ آج بھی وہ کہہ رہے تھے کہ ان کو جی باعزت طریقے سے واپس بھیجیں۔ 40 سال تک ان کو آپ نے مہمان بنایا ہے، اور اب جن کے پاس شناختی کارڈ ہیں ان کو بھی آپ کہہ رہے ہیں اگر وہ بھی جائیں، وہ کس طریقے سے جائیں؟ دنیا کا کوئی قانون ہے، آپ امریکہ برطانیہ میں چلے جائیں، وہاں بھی اگر آپ نے شناختی کارڈ بنا لیا ہے، آپ کو پاسپورٹ مل گیا ہے، آپ کو کوئی نہیں نکال سکتا۔ انسانی حقوق ہیں وہ، تو اگر عدالت میں جائیں گے تو فوری طور پہ ہوگا۔ آپ اللیگل لوگوں کو نکالیں، پہلے سٹیپ کریں جی کہ اللیگل لوگ نکلیں، ان کے لیے کوئی رعایت نہیں ہے جن کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے۔ اب ہمیں جو فون آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس آئی ڈی کارڈ بھی ہے، ہمارا بچہ بھی ادھر پیدا ہوا، ہمارا والد بھی ادھر پیدا ہوا، اب وہ پولیس والے کہتے ہیں جی جاؤ۔ تو یہ غلط ہے نا، یہ غلط ہے۔ ہم کبھی بھی ان کی حمایت نہیں کریں گے کہ آپ ان کو جناب ادھر رکھیں پاکستان میں، لیکن جن کے پاس کاغذات ہیں جو گورنمنٹ آف پاکستان نے جاری کیے ہیں ان کا آپ چیک کریں۔ 45 سال سے 1980 سے پہلی دفعہ آئے تھے یہ، 1980 سے، تو آپ دیکھ لیں 1980 سے کتنے 45 سال بن گئے، 79 میں جب جنگ لگی تھی ضیاء الحق کے دور میں تب کے، تو وہ ان کے دادا آئے تھے، اب بیٹا بھی ادھر پیدا ہوا، بیٹے کا بیٹا بھی ادھر پیدا ہوا۔ مجھے کتنے فون آئے، پاکستانی بیوی ہیں جی ہماری، تو میں نے کہا بالکل آپ کو نہیں، نکال ہی نہیں سکتے، آپ جو مرضی کریں وہ نکال ہی نہیں سکتے۔ تو ان کے لیے بھی کوئی آپ درمیانہ راستہ نکالیں تاکہ وہ اس چیز میں پریشانی نہ ہو، پاکستان کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کتنے بنگالی اور بہاری جو ہیں وہ کراچی میں ہیں جو اس طریقے سے رہ رہے ہیں۔ جب سے مشرقی پاکستان بنے نا تو وہ بنگالی تھے، مشرقی پاکستان کے تھے، بہاری خاص طور پہ، وہ لاکھوں کی تعداد میں ہے، ڈیرہ سب نے کراچی میں ڈالا ہوا ہے۔ تو ان کا کیا ہے جی، ان کو بنگلہ دیش والے واپس ہی نہیں لینا چاہتے۔ اب ان کے سٹیٹس کا نہیں پتہ کہ جو طالبان حکومت ہے ان کو واپس لینا چاہتی ہے یا نہیں۔ یہ بھی ایک انٹرنیشنل لا ہے کہ اگر جو افغان مہاجرین ہیں یا جو بھی مہاجرین ہوتے ہیں، اگر کوئی واپس نہ جانا چاہے اس کو قانون کے مطابق زبردستی نہیں بھیج سکتے، اس کی جان کو اگر خطرہ ہے تو۔ کسی بھی ملک میں آپ چلے جائیں، آپ ابھی مجھے روز فون آتے ہیں یورپ سے، یہاں ہمارے لوگ جاتے ہیں نا پاکستانی، یہ یہاں سے ایران جاتے ہیں، ایران سے وہ جاتے ہیں ٹرکی، اور ٹرکی سے یونان، اور پھر اٹلی وغیرہ۔ جو ہی اٹلی وغیرہ جاتے ہیں وہ خود تھانے میں چلے جاتے ہیں کہ ہم جی غیر قانونی طور پہ آ گئے، ہمیں وہاں جان کا خطرہ ہے، تو ان کو وہاں پناہ دی جاتی ہے، ان کا حساب رکھا جاتا ہے، ان کے اوپر نگرانی رکھی جاتی ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ بھیڑ بکریوں کی طرح آپ انہیں کہیں کہ نکلو بھائی نکلو، آپ ان کو طریقے سے نکالیں، اور جو طریقے سے جو غیر قانونی ہیں ان کو نکالیں، پکڑیں۔ 60,000 تو آپ کی رپورٹ ہے کہ وہ نکل گئے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ان کو نکالیں۔ ہم کوئی ان کی حمایت نہیں کر رہے، لیکن جو اللیگل طریقے سے نکالے جائیں گے اس کے لیے ہر وکیل بولے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ رابطے کے لیے 030047255752 پہ رابطہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔